अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हमें ज़रा सी भी चोट लगे तो हम फ़ौरन से पहले बैंडेज लगाते हैं। लेकिन दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि इन सब की इन्वेंशन से पहले खून को रोकने के लिए इंसान किस चीज़ का इस्तेमाल करते थे? और इसी तरह के इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानने के लिए इस वीडियो को मुकम्मल देखें और नए आने वाले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में मौजूद बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें। तो चलते हैं अपनी वीडियो की जानिब। दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि साइंटिस्ट बहुत ही ज़्यादा अरसा से इंसानों जैसा क्लोन बनाने की कोशिश में लगे हैं, जबकि साइंटिस्ट को ऐसा करने में बहुत ज़्यादा वक्त लगेगा। जबकि हाल ही में सैमसंग कंपनी ने कुछ ऐसा इंट्रोड्यूस करवाया है कि जिसको जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। दरअसल दोस्तों, सैमसंग ने इस दुनिया में सबसे पहली बार अल पावर्ड एवातार टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया है। इसको इन्होंने नियॉन का नाम भी दिया है। दरअसल दोस्तों, इस टेक्नोलॉजी में आपको बहुत ही एडवांस एक रूम के अंदर खड़ा कर दिया जाता है, जहां पर आपके आसपास लगे सेंसर्स आपकी बॉडी स्ट्रक्चर को स्कैन करते हैं, बल्कि इसके साथ साथ आपके ब्रेन को भी स्कैन करना शुरू कर देते हैं और कुछ ही मिनट में ये एवातार भी क्रिएट कर देते हैं। इसको और क्लियर अल्फाज में समझाया जाए तो दोस्तों, ये एक क्लोन डिजिटल होता है जो देखने में आपके जैसा होगा, सोचने में भी आपके जैसा ही होगा और काम करने में भी आप जैसा ही रिएक्ट करेगा। आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि दोस्तों, ये टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा एडवांस है कि ना सिर्फ आपकी बॉडी स्ट्रक्चर को कॉपी करती है, बल्कि आप किस सिचुएशन में सोच सकते हैं ये सब भी एनालाइज करके डिजिटल एवातार में सिग्नल दे देता है। कंपनी का ये कहना है कि इस तरह से तैयार किए गए डिजिटल एवातार को अगर टीवी स्क्रीन पर किसी को दिखा दिया जाए तो इसको कभी भी ये मालूम नहीं होता कि ये एवातार है या फिर हकीकत में इंसान। अभी हाल ही में सैमसंग ने इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए पूरी दुनिया के सामने एवातार 6 को लाया है, जो म्यूज़िक भी बजाते हैं, योगा भी सिखाते हैं। ये सब काम ठीक वैसे ही करते हैं जैसे उस एवातार को कोई रियल इंसान कर रहा हो। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि बर्लिन की इन्यूब्लाइट कंपनी ने एक बहुत ही अमेजिंग ग्लोइंग जैकेट को तैयार किया है। इस अमेजिंग जैकेट में लाइट्स डिटेक्शन और साउंड डिटेक्शन का इस्तेमाल किया जाता है, जिसकी वजह से अलग अलग लाइट्स और म्यूज़िक के अकॉर्डिंग अलग अलग अंदाज से लाइट्स इल्यूमिनेट करती हैं। आप ये सुनकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि बर्लिन में इन जैकेट्स की बहुत ही डिमांड आई है। क्या आपने इस फैक्ट से पहले इस जैकेट को देखा था? अपनी राय कमेंट में लाजमी मेंशन कीजिएगा। दोस्तों, आज हमें ज़रा सी भी चोट लगे तो हम फ़ौरन से पहले बैंडेज लगाते हैं। लेकिन दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि इन सब की इन्वेंशन से पहले खून को रोकने के लिए इंसान किस चीज़ का इस्तेमाल करते थे? दरअसल दोस्तों, कम लोग ये जानते हैं कि पहले खून को रोकने के लिए मकड़ी के जालों का इस्तेमाल किया जाता था। दरअसल दोस्तों, मकड़ी के जालों में विटामिन होता है जो कि खून को रोकने में मददगार साबित होता है, और इसलिए बैंडेज की इन्वेंशन से पहले इंसान मकड़ी के जाले का इस्तेमाल किया करते थे। आपको इस फैक्ट के बारे में पता था? कमेंट्स में अपनी राय से आगाह कीजिएगा। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि हमारी करेंसी को रुपया क्यों कहा जाता है और किस वजह से कहा जाता है? हम अपनी करेंसियों से अच्छी तरह वाकिफ़ हैं, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि इन करेंसियों के नाम कैसे पड़े और इनके पीछे कुछ दिलचस्प और मालूमाती पेश नज़र है जो सबको पता होना चाहिए। हाल ही में ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के वेबसाइट पर एक ब्लॉग शाया हुआ जिसमें बताया गया कि आखिर पाकिस्तान और भारत में सिक्के को रुपया क्यों कहा करते हैं। डॉलर दुनिया में सबसे ज़्यादा जानी जाने वाली करेंसी है। अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, न्यूजीलैंड, सिंगापुर के साथ साथ कई दूसरे ममालिक भी डॉलर के बतौर करेंसी इस्तेमाल करते हैं। डॉलर का लफ्ज़ एक कदीम सिक्के का नाम है जो सम्स डॉलर से लिया गया है। ये इस वादी का नाम है जहाँ से चांदी निकाल कर सिक्के बनाए जाते हैं, लिहाजा सिक्कों का नाम भी इस वादी के नाम से रख दिया गया। रुपया संस्कृत ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मानी चांदी के हैं। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि नाक के नीचे ये लकीर क्यों होती है? इस लकीर का फ़ायदा क्या है और इसका मकसद क्या है? दोस्तों, अमली तौर पर ये किसी मकसद के लिए नहीं है या बेमकसद है। तो सवाल ये है कि ये हर चेहरा पर क्यों होती है? दरहकीकत जो लकीर माँ के पेट में बनती है, क्योंकि हमल के आगाज़ में कुछ वक्त ऐसा होता है कि जब हर बच्चा चेहरे से महरूम होता है तो 2 से 3 माह बाद तब्दीलियाँ आने लगती हैं और चेहरा तश्कील पाने लगता है। सबसे पहले नथने और फिर मुंह तश्कील पाता है और फिर ये लकीर नाक और मुंह के तश्कील पाने के बाद नमूदार होती है। सिर्फ इंसानों में नहीं बल्कि कई जानवरों में भी ये लकीर पाई जाती है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि मोबाइल टेलीफोन के पैड पर हैश और स्टार के बटन क्यों होते हैं? मोबाइल फ़ोन पर स्टार की और हैश के बटन आपने देखे होंगे और इनके इस्तेमाल से भी वाकिफ़ होंगे। आप ये जानकर हैरान रह जाएंगे कि जब टेलीफोन के पैड में इन बटनों को डाला गया तो इस वक्त
ان علامتوں کے بارے میں کسی کو بھی علم نہیں تھا اور نہ ہی جس کمپنی نے اپنے ٹیلی فون میں ان علامتوں کے حامل بٹن شامل کیے۔ کمپنی نے ٹیلی فون کے پیڈ کو مناسب اور اس کو خوبصورت بنانے کے لیے ان بٹنوں کو پیڈ میں شامل کیا۔ ٹیلی فون کے پیڈ پر صرف 0 سے لے کر 9 تک ہندسے ہوتے ہیں، آخر میں صرف 0 رہ جاتا تھا۔ تقریباً 1.5 بعد ٹیلی فون صارفین کے تجربات کو مد نظر رکھتے ہوئے کمپنی اس نتیجے پر پہنچی کہ اسٹار کے بٹن کو کال بیک کے لیے استعمال کیا جائے اور اسی طرح ہیش کے بٹن کو بعد میں وائس میل کے لیے استعمال کیا جانے لگا۔ اس کے بعد موبائل اور کمپیوٹر کے وسیع استعمال نے ان علامات کے نئے استعمالات متعارف کروا دیے، جس سے ٹیلی فون استعمال کرنا نہایت آسان ہو گیا۔ دوستو، کیا آپ جانتے ہیں کہ سعودی عرب کے شہزادوں کی گرفتاریوں کی خبر کو پوری دنیا کے میڈیا نے کوریج دی، لیکن سوال یہ ہے کہ سعودی شہزادوں کی تعداد کتنی ہے؟ اب اس سوال پر غیر ملکی میڈیا نے روشنی ڈالی ہے کہ برطانوی میڈیا کے مطابق سعودی شہزادوں کی تعداد کے بارے میں یقین سے تو کچھ نہیں کہا جا سکتا، کیونکہ ان کی تعداد کے اوپر اختلافات ہیں۔ تاہم ایک اندازے کے بعد شہزادوں کی تعداد 7000 ہے، اور جہاں تک شہزادیوں کی تعداد کی بات ہے تو یہ نامعلوم ہے۔ BBC نے لکھا ہوا ہے کہ دنیا میں کہیں بھی اتنے زیادہ شہزادے نہیں جتنے سعودی عرب میں ہیں۔ یہ سب سعودی عرب کے شاہی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں، اور ان سب 32 میں سعودی سلطنت قائم کرنے والے عبدالعزیز بن سعود کی اولاد ہیں۔ عزیز بن سعود نے مختلف قبائل میں متعدد شادیاں کی تھیں اور ان میں سے کئی درجنوں اولادیں ہوئیں۔ واضح طور پر یہ نہیں بتایا جا سکتا کہ ان کی کتنی بیویاں ہیں، لیکن یہ کہا گیا ہے کہ عبدالعزیز بن سعود نے 20 سے زائد خواتین سے شادیاں کیں۔ رپورٹ کے مطابق شاہی خاندان میں پیدا ہونے والے بچے کی پیدائش سے ہی بہت سارے اختیارات حاصل ہوتے ہیں۔ دوستو، کیا آپ جانتے ہیں کہ خواتین کی پسندیدہ لپسٹک آخر کس نے بنائی؟ میک اپ پروڈکٹ میں کچھ ہو نہ ہو، لپسٹک لازمی ہو، کیونکہ خواتین اس کے بغیر گھر سے باہر کم ہی نکلتی ہیں۔ یہ بات تو سبھی جانتے ہیں، لیکن اس کے بارے میں کیا آپ جانتے ہیں کہ یہ کہاں سے آئی، کیسے بنی اور کس سے اس کا آغاز ہوا؟ لپسٹک کی تعریف 4500 قبل مسیح سے ملتی ہے۔ سب سے پہلے اس کا استعمال مصر میں ہوا اور بنیادی طور پر مصر سے ہی لپسٹک کی روایت چلی آ رہی ہے۔ آپ کو حیرت ہوگی، دنیا میں سب سے پہلی لپسٹک جامنی اور کالے رنگ میں بنی تھی۔ اس میں سلیکون کا استعمال کیا گیا تھا۔ جدید دور میں لپسٹک کو پیرس نے 1884 میں میک اپ کے اہم جوڑز کے طور پر متعارف۔ اس وقت یہ معروف ماڈلز اور ملکائیں استعمال کیا کرتی تھیں، کیونکہ بہت مہنگی ہوتی تھیں اور اس دوران صرف لال رنگ میں موجود ہوتی تھیں۔ اس صدی میں لپسٹک صرف مصر اور یورپ میں استعمال ہوتی تھی۔ پھر 1912 میں لپسٹک کی موجودہ شکل کو ہالینڈ میں ہونے والی ایک عالمی فیشن میں متعارف کروایا گیا۔ وہ وقت تھا جب لپسٹک کی دنیا بھر میں بھرپور پذیرائی ہوئی۔ اس کے بعد امریکی خواتین نے اس کو خوب پسند کیا اور 1913 سے اس کا استعمال پورے امریکہ میں شروع ہو گیا اور دنیا کے تمام ممالک میں باقاعدہ اس کی تجارت و خرید و فروخت بڑھی، اور اب یہ لپسٹک پوری دنیا میں میک اپ کا ایک اہم جز بن گئی ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ اس میں تبدیلیاں رونما ہوتی رہیں اور 1935 میں پہلی مرتبہ لال کے علاوہ دوسرے رنگوں میں بھی دستیاب ہوئی۔ پہلا لپ گلوس 2012 میں جرمن برانڈ نے متعارف کرایا اور اس طرح اس کی مانگ میں دن بدن اضافہ ہوتا گیا۔ آج دوہرے اور 3D شیڈ میں لپسٹک دستیاب ہے، جو کہ تمام مصر سے یہاں منتقل ہو رہی ہے۔ دوستو، کیا آپ جانتے ہیں کہ میسی جو کہ فٹ بالر ہے، اس کے گھر کے اوپر سے ہوائی جہاز کیوں نہیں گزر سکتا؟ یہ دنیا کے سب سے فیمس کھلاڑی ہیں، ان کے گھر کے اوپر سے ہوائی جہاز اڑانے کی پابندی۔ آخر ایسا کیوں ہے؟ اس پابندی کا وہاں میسی کی موجودگی سے کوئی لینا دینا نہیں۔ یہ صرف اس لیے ہے کہ اس علاقے پر ماحولیاتی پابندی ہے، جس میں طیاروں کو اس فضائی حدود عبور کرنے سے روک دیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ وہاں تاریخی مونومنٹ ہے، اس وجہ سے وہاں سے کوئی بھی جہاز نہیں گزر سکتا۔ دوستو، یہ تھی اس کی اصل وجہ۔ کان میر یعنی میر مائن دنیا میں ہیرے کی سب سے بڑی کان ہے، جو کہ مشرقی سائبیریا روس میں واقع ہے۔ اس کی گہرائی 525 میٹر ہے یا 1722 فٹ ہے اور چوڑائی 1200 میٹر یا 3900 فٹ ہے، جو کہ 1 کلومیٹر سے بھی زائد بنتی ہے۔ یہ دنیا کا دوسرا بڑا سوراخ بھی کہلاتا ہے۔ ذہن میں رہے کہ دنیا کا سب سے بڑا سوراخ بنگم کینین مائن ہے، جو کہ کاپر کا بہت بڑا ذخیرہ ہے۔ کان میر سائبیریا کے اطراف شہر ڈائمنڈ سٹی کہلاتا ہے اور اس میں چلنے والی ہوا کے بگولے اتنے شدید ہوتے ہیں کہ وہ ایک ہیلی کاپٹر کو نگل سکتے ہیں، اور اسی وجہ سے ہیلی کاپٹر اس کے اوپر سے پرواز نہیں کرتے۔ 1722 فٹ گہری اس کان سے دنیا کے 25% ہیرے نکالے جاتے ہیں۔ تاریخی طور پر اس کان سے روس نے دوسری عالمی جنگ سے ہونے والے نقصان پورا کر کے اپنی معیشت کو سہارا دیا تھا۔ اگرچہ 2004 میں یہ کان اوپر سے بند کر دی گئی، لیکن اس میں اب زیر زمین کئی سرنگیں بنا دی گئی ہیں۔
اور سال 2014 میں ان سے 7 لاکھ کیرٹ کے ہیرے نکالے گئے تھے۔ اب اس کان میں ممکنہ طور پر ہیرے کے کتنے ذخائر ہو سکتے ہیں، اس کا اندازہ یوں لگایا گیا ہے کہ اس میں 13 ارب کے ہیرے اب بھی موجود ہیں، جو پاکستانی روپیہ میں 13 خرب کی معمولی رقم ہے۔ ماسکو سے 5000 میل دور اس کان کے اوپر اڑنے والے ہیلی کاپٹر حادثے کے بعد تباہ ہو چکے ہیں، کیونکہ ایک کان کی ساخت میں ہوا بگولے کی صورت میں چلتی ہے جو ہیلی کاپٹر کو نیچے کی جانب کھینچتی ہے۔ روس کمپنی الروسا اس کان کی مالک ہے۔ 2010 میں ایک اور کمپنی نے مطلوب کان پر شمسی پینل کا ایک گنبد لگا کر 1 لاکھ لوگوں تک بجلی پہنچانے کا منصوبے کا اعلان کیا تھا۔ کان سے اب تک کا سب سے بڑا ہیرا 130.85 کیرٹ کا نکالا گیا ہے، جو سائز میں گولف کی ایک گیند کے برابر ہے۔ اسے روس کے 3 اغیاز دانوں نے دریافت کیا تھا اور اس دریافت پر انہیں روس کا سب سے بڑا اعزاز لینن انعام میں دیا گیا۔ دوسری جنگ عظیم کے بعد جوزف سٹیلر نے اس کان کے ہیروں سے اپنی معیشت بہتر کی تھی اور ملک کی تعمیل کی تھی۔ یہ کان مستقل برف میں رہنے والے علاقوں میں دریافت کی گئی۔ برف ہٹانے کے لیے ڈائنامائٹس کی بڑی تعداد استعمال کی گئی تھی۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی میری یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہے۔ اسی طرح کے انٹرسٹنگ فیکٹس جاننے کے لیے دوستو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں موجود بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں۔ اللہ حافظ۔